وزیر اعظم عمران خان کی دعوت پر ابو دھابی کے ولی عہد پاکستان پہنچ گئے اسلام آباد میں شاندار استقبال کی تیاری شیخ محمد بن زید النہیان کو پاک فضائیہ کا دستہ سلامی دے گا ابو دھابی کے ولی عہد اور وزیر اعظم عمران خان کی ون آن ون ملاقات بھی ہوگی وزیر اعظم ہاؤس میں سہرانہ دیا جائے گا مشکل وقت میں برادر اسلامی ملک پاکستان کی مدد کو آ گیا ابو دھابی کے ولی عہد پاکستان کے لیے 6 ارب 20 کروڑ ڈالر کے اقتصادی پیکج کا اعلان کریں گے پاکستانی معیشت کو استحکام دینے کے لیے عرب امارات 3 ارب ڈالر نقد پاکستانی بینکوں میں جمع کرائے گا پاکستان کو 3 ارب 20 کروڑ ڈالر کا تیل موخر ادائیگیوں پر دیا جائے گا جائیدادوں پر قبضوں کے خلاف کیس میں سپریم کورٹ کا اینٹی کرپشن کو اپنی رپورٹ کی روشنی میں کارروائی کا حکم کھوکر برادران نے آپ کی ریٹائرمنٹ کی تاریخ تک ضمانتیں کرا رکھی ہیں تاثر ہے آپ کی ریٹائرمنٹ کے بعد انہیں کوئی نہیں پوچھے گا ڈی جی اینٹی کرپشن کا موقف ایسے لوگوں نے پاکستان کو تباہ کر دیا یہ جو آنکھیں جھکائے کھڑے ہیں مجھے پتا ہے بعد میں میرے ساتھ کیا کرنا ہے اینٹی کرپشن مقدمے درج کرے اور قانون کے مطابق کارروائی کرے چیف جسٹس کے ریمارکس دریائے سندھ پر فیری سروس ختم کرنے کا فیصلہ ملازمین کو برطرفی کا نوٹس مل گیا ملازمین کا احتجاج بحالی کا مطالبہ منصوبہ شہباز شریف کے دور میں 1 ارب روپے سے شروع کیا گیا تھا یہ ان کا اپنا ذمہواری ہے یہ ہماری کام نہیں ہم دکانداری کرے کہ یہ روڈ کا وہ صفائی کر لیں اس میں ہمیں ایسے شرائط ہے کہ روڈ تم کو صاف کرنا ہے ٹریفک کا نظام جو ہے وہ تم کو کرنا ہے السلام علیکم ہیڈ لائنز آپ نے جان